سوگوارا نے امام مظلوم کربلا عبد الوہاب سماعت فرمانے جا رہے ہیں. بے گور تھا حسین کا لاشا یہی کہیں، بکھرائے بال روتی تھی زہرا یہی کہیں. یہ نوحہ کربلا معلہ میں بین الحرمین لکھا گیا ہے، اور اس نوحے کے تحریر کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ جو زائرین کربلا ہندوستان سے یا کہیں سے بھی کربلا معلہ جائیں تو وہاں پر انہیں پڑھنے کے لیے اور حضرت کو پرسا دینے کے لیے کوئی اس طرح کا نوحہ ہو کہ جس سے کربلا میں حسب حال حضرت کو پرسا دیا جا سکے. بے گور تھا حسین کا لاشا یہی کہی، ہائے بکھرا بکھرائے بال روتی تھی زہرا یہی کہیں.
جائے بالوں کی تیزارا یہی کہیں سر کو جھکائے فاطمہ زہرا کا لاڈلا بکھرائے